السلام عليكم لطيف سلام، جان وعيش بي تيك بارتكا توك تبت تبت برابر جنتي جور الله تكا يحفظ تبت من تاريخ الرياضة فاس كلاس تيك توك لطيف مروشي زين مريد تبت هانشو خراب بوتا بداية على هانشو خراب بوتا كي بس سوجش مكاني بعض دقور خراب بوتا بسيم بوتا سوجي كاني بداية على بداية باي بسيم زين منا بس سيبوشين ترانون ساك مود مني او خاص كرا واما منغوشين باي جيو غمان مني یہ خرابی تھا او یہ چھے تھا منی مچھے وتا مشوران تھا بھائی دی عوام میں شامل ہوئی بالکل او پرچے میرا کتابت منی کہ خراب بھی نہ بس سیدھا لائبریری دلا منی کہ بس گڑا لائبریری یہ کیا تو نہیں دا گڑا تک منا کہ گونتا کہ گپ شپنگ کو بس گڑا ریلیکس بھی ریلیکس بھی بالکل بالکل زی شو تو نصب معمول اخبار صبح اخبارانی گرگی تت اتوار روچ بھی من کر رہی کہ سنڈے اخباران پر چے ایکسپریس جنگ گی بالکل یہ رہی دا خبر ہے وہ دا خبر ہے وہ دا جوانی خبر ہے لیکن زی کہ چے اخبار پاچ کو خبر وان تو تھک تبت من خراب بو پر چے دوار اوتی جندے معاشرہ دلا من یاد کہ ما و می دنیا ہے صحیح ہیں باندہ میں دو می مسئلہ کیسے جوڑ ما بین پر چے ما می دان پر چے دنیا ہے تا ہر جگہ ہر مسئلے بھی بھی او آ گوتا ام گرین چبی سلکہ 11 ستمبر ہے واقعہ بھی بالکل او پورا پاکستان پورا ملک کہتا کہ سن ڈسٹربنس شروع ہوئی اما پر سے ہر مسئلہ اوتھی مطلب سمجھ بالکل نو ایک واقعہ ہے مو دوان تو نے یہ واقعہ وان تو نو میں دا میں نے مسائل بازن بالکل لیکن تنے خدا اللہ مہربانی تی اڑن چیو نے تا میں دا لیکن اخر قید بالکل او لہذا اما اوتھی بحث مباحثہ تھا کہ سے مخلوق آ گئی ہے دین جی بالکل ہر چیز کے مردوں میں رہو یہ بس اے میں نے شو یہ مرو چیز شو جی جی ایسا چے گوشہ کہتا ہے پاک پتن جائیداد تنازع بیٹے نے ماں بھائیوں سمیت خاندان کے سات افراد کو قتل کر دیا چٹ خاندان ختم خاتہ میں کرتا ملزم نے سحری کے وقت گھر میں گھس کر فائرنگ کی ماں بابی یعنی نشارے تھے نا اور تین بچے سہزاگاہ تھی جندے اولادا ایک جانباک ایک شدید زخمی دو بھائیوں کو کھیت میں قتل کر دیا اور قتل تنازع کے موان تن آ جائیداد سرا یعنی منا اس سے زیادہ بھی دیں جی ضرور پھر ساوتی گوشتے گی بالکل بالکل نون امی مصرم نا پریشانی کو من سوجتن یرا انسان آرو سکند ماں سنتے پس سنتے برا سنتے گوار انتے یعنی اس رشتہ انتی بالکل یہ مجھے پدا مسائگن پدا انسانی رشتہ انت انسان کرتے بازار کہت انسانی انسان انگو اب سادی پدا دوستی ان پدا یوڑی چیز ہے بالکل مان نو نیرا نبین کی چھ وڑائی ہوتی مطلب چھو نہیں کہ جرت کو تکند انسان مورین کہہ رہا ہے یار یہ دا پاکستانی تا تعلیمی نظام تے کمی ان یہ چھ صاحب یہ ہر مسجدن نماز ہو بیگے تھے روچا کو بیگے تھے یہ چھو نہیں خوشی امیدن دماغ نہیں بند سو جتو نیرا قطار سے کتاب سے کتاب سے جو تی برین گلتی پہ کنی پڑھی تلوانو کے مرد میں ہوئے ہو یہ دا کتابا نہ گم گرین چے نوں گڑا تو تی خیالات ان زارا پہ کم پڑھی آئندہ میں معاشرہ میں اڑا رہو بالکل مچ میں اڑا ابھی اڑا میں اڑا میں معاشرہ میں رہو جو دیما روانہ کن خربوزہ خربوزے کے دیکھ رنگ پکڑتا ہاں تو میں چیز اصل گپیشن کی کامری ڈما یال پہ کنن کی دنیا تا خاندان جوڑ بیگ خاطر ہزاراں سال لگتا او یہ خاندان واسطہ مزن وقت لگیت ہاں شمو چم پیش اما یال بکنن کی خاندان نے جوڑ بیا گا ان سے مزن وقت لگی ہاں اور ان سے مزن وقت ہے یک مرد میں اما خاندان جوڑ بھی تا پورا دنیا تے نامدار بھی مشہور بھی ہاں اور اما وتی اما فیملی اما خاندان چند لمے تا نیست نابود بکنن ہاں تو من دوشین یہ چٹ اما درندگی ہاں تو انسان بیگین ہاں آئرس کی درندہ بیگی نیند اما ماس اما پیس اما گوار اما براس اما نشار کہ گسے تا چین کس خدمت کا نگتان ماس اس کی پمیز زاگان خاطر بیواب بی تھان شپا آئر واب نیست اور پیس پمیز زاگ خاطر درپدرن تھان اور یعنی وطی جند ملک تا کارکم پوتی زاگان واسطہ و در ملک پمی زاگان واسطہ بیت آن. تو پیس پکے کارکن پیس اس کی پیس و ماس اس کی وطی زاگانی مستقبلا برادار و روشنا گندگا لوٹن آس کی وطی وشیا پزاگا قربان کنند وطی آسراتیا پزاگا قربان کنند
وتي گوجنگی اپ زاگا قربان کن تو بایدن کی اما زاگ کی وتی ما سے بغل تے مزہ نہ بیت ماس کی وتی ما سے پس کافی پکن اشاور کی منی ما سے پس چی حرکت کنا گتاں منا چون رو دین تے اور من گردگ نہ جان تم نہ گردگ ال داتے من ابر دے نہ جان تم نہ ابر دے گیل داتے اور من کارے کھنگ نہ جان تم نہ کارا ال داتے اشاور اچھا نو تو دنیا ہے یہ دنیا ہے من تو شین دنیا ہے تے شموت چنا عظیم نستی ما سے پسن اگر اما گسے تم ما سے پس نہ بھی اما گسے مراد اما گسے مثال قبرستان ابھی کر اچھا منا دے گا یہ خبر ہے رشی تنو کہ نے تی گنتا کہ بڑا شروع کر پلا منیم دماغ چ پچ بیا نہیں بالکل اچھا ویلا بیا بونوں ایک سسٹم ہے تا منی داد مانے گوشین کے جائیداد مسئلہ سرا ما پس کے استے پرچ جائیداد تو پس سے دستائی بالکل لو تو آ مالو یا کنچے ترتیب جوڑ کن کہ بعض جگہ مندی سگم بعضین اتھی پس کے استے زانت کے بھائی باند تضادات پیدا بالکل لو بالکل پیدا بن جائیداد نہیں تو پس کے استے مال ایشانا ایک تقسیم نے مگا بالکل منا ایک واقعہ یاد آدنے میں تو یک پیر مرد تھا تائی نام تھا شاداد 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 عمر اس کی 90 سال تھا اور آئی افت بچہ کتن تو آوتی ار افتیں بچہ کا لوٹائیں تھی تو ار اکیر ایک ذمہ داری دا تھی تو یک زاگر تو کچھ تھی بریک تھا دار بیار یک لٹ بیار تو آما زاگر چھو تھا ما لٹا اور تھی گوشتی شیر پروش اما دم پروشتی دومی رو گشتی تب یار آوتی انچ پروشتی سیمی چارمی پنچمی ششمی افتمی ار یکی یک یک وطی داران پروشتن پدا شاداد گشتی کی شما افت دیگا دار بیارت ای ار افتین داران ایک جاگہ کرتی نو وطی یک زاگر داتی گشتی شیر پروش یہ زاگ وطی وسان کرتی پروشتن نبی بی گوڑا داتی ہم پروشتن نبی آخر پیسے چی گوشتی گوشی منی زاگ منی مطلب ایشن منی مول مراد ایشن کہ اگر شما مرو چی ایور جتا جتا بیت بان رو چا شما تاوان ورس شما را ارکس پروشید اگر شما مو چی اک جاگا بیت شما را کس سی پروشتا نکن دومی گپ ایشن کی تاو ما گپا کرتا ہیم نون تی جواب ایشن کی مرو چی باند 21 صدین 21 می کرنن اور یہ دور تا انسان اس کے میٹیریلسٹ مادہ مادی نے مگر شتے اگر ہم مام بالکل اگر ہم مادی یعنی چیزاں نے مگر مشوتے نہ موتی خاندان تاوان نہ داتن اسی مین وجہ میشن میں ریسرچ کرتا کہ مروچی انسان انسان پر چی تاوان دے گتا ہے چاہے میٹیریل وجہ تاوان دے گتا ہے بھئی میٹیریل کے سن مادی مادی یہ سن کے تھا چیزے زیادی کھنگا لوٹ ہے بالکل یعنی اگر ایک مکان ہے ترہ سب شمد دیگر مکان دیگر بھی بیت یک گاڑی ہے دیگر گاڑی ہے براسی ہے کلے تھا شو تھے میٹیریل اس پورتے بالکل آؤ تھا تو گاڑی ہے گاڑی چینو کے دو پیسے چینو کا کیسے تھا اہمیت دے اہمیت دے اور انسان اہمیت دے وطی پیسا وطی ماسا وطی براسا تھا اہمیت نہ دے تو گوشن چیزے بدل کھیت لیکن ماس و پس براسا نے بدل نہیں آتا تو گپ ایشن کی اما گپ ان کی مروچی کی جدید دورن تو پس و ماس ہمیں دورہ بچارن ہمیں دور جاورن بچارن کہ واقعی کی انسان انسان نقصان دے گیتا ہے چیزانا چاہ رہ گیتا ہے لالش ہیتا ہے گڑا برائے مہربانی پکن تا یرچین کس زاگن ترچین کس جنکن آوان منن داری نہیں باقاعدہ اشانت کی تحریری وڑا ارکسی بارا آئی ربیدن یہ نہیں کہ صرف آئی وہ تھی بچک کے بارے بدن اسی طرح جن کرم بار دے گی آس کے میں خاندان احسان مروچ بان دماز کے وہ تھی گوارا نے چویلیو نے دے گی تان تو بایدن کی اما برابری نے مگے بیان مساویت نے مگے بیان وہ شیشی اماز کی پروشت پروش چاما چنہ بین یعنی نتیجہ نے مول مراد ایشت کے انسان کے شیئر ہولڈر بلکل چاہی تھی براس بھی بلکل بلکل چاہی تھی زاگ بھی چاہی تھی ناکوزا کی بھی
چای تی لچ بس بس گرم ماوشن بالکل بالکل لچ بس بس گرتی بی بالکل یم باز ضروری ار کسی بار اتا یگین ار کسی بار اتا یگین چای تی ام سای گی بی بالکل چای او دا یک جانور اکیت بی کبھی ملکای بالکل آو ہم ائی سلام ما جنگ کرنا نا نا جانور مکس اکیت کا وی وار تا چیز گل مل وار تے مچا نی خاطر تھا ایک گنجائش کے لے بالکل بس اگر یک مرد میں دستا ایک میراث ہے بالکل 100 ایکڑ ائی دسان بالکل 100 ایکڑ آئی اگر چار ساگن آئی سر تقسیم ہوئے دور شاہی پد آئی براسن بالکل بالکل لٹ بس بس گر لٹ بس بس گر اکیم باقی بالکل آئی چٹائی سر اسی آرہا آئی سر بنے اچھا شاہی پد تھی ہم سائے گے شاہی یک چیزی طرح گلے دے گی بالکل لاؤ چکلا خیرہ آئیرہ کس اور روڑا اکس کے روڑ شاہی بالکل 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 اگر اے مچانی اما گنجائش بلن منی خیالہ ایوڑے فساد نبی بالکل کامریڈ اصل کا پیش اصل اسلامی والا میال فکرن اسلامی تے کی کہتے کشتی اکو کلا ان اکو کلا دومی اکو کلی بعد اکو کلی بعد تو اکو کلی بعد مطلب ایشن کہ امارا ار انسان اکا بیگین انسان اگر اکا مانا دین دومی اکا ما ورن اشی اکا اللہ معاف کرتا نہ کن تاکہ اما مردم معاف نہ کرتا گے تو اما مروچس کی بادری تے کو اگر اکا ورن تو بایدن کی اما بادری مت دکھائینن اما اس کی آجزی بھی دکھائینن تو اما را منگشین تو اما را اس کی زمین وڑا آجز بیگین زمین وڑا مار آجز بیگین زمین یال کا اما زمین سر چین کس کشتو خون کرن چین کس جنگ کرن اگر اما میرن امی زمین تر روان امی زمین مارا تی بگر ایتے کن چین کی پیار محبت اچھا مروچین بھائی یہ بھی لاغ اما اشرا بلوچی تک استان دوانے کے دومی کا پیشن کی ایک دیکھ کاو لکھت کہ گوشی دوم مردم کائن زمین سر جنگ لگن یہ گوشی منی ہند آ گوشی منی ہند تو زمین ہمیں چی گوشی چی نہ منتیون نہ آئیون بلکہ ما ارد کے منی ہند ارد کے منی ہند زبردست یعنی آخر اما میں ڈگا رہتا بلکل ہاں اما ہوتی زمین ترازانی تھا بیس کن بائیس ہے گنجائش بلن ڈسکشنہ نہیں گنجائش بلن فیصلہ نہیں گنجائش بلن اور پرچے امی اولاد امی گندہ ایک پیش بھی لگے بلکل ہاں سرکہ ہمیں اولادی کے تفاہی کچھتا گئی مروچے براساؤ تھی کچھ تھی ماساؤ تھی جاتے بلکل آؤ جنینے جاتے آخر اخر دماغ خراب بنا نون یک ویلا گیا مارا اردو ایت کنے بلکل بلکل آہ مردمان خاطرہ بلکل باہر دکیسے اردو ایتا مایا ویلا گی جوڑ کنن انشاءال بلکل ہمیں مخلوق پوگوی تھی یک کے اردو ایت کنے گی اور ہمیں پاک پتہ نے واقعہ ریفرنس لے گی بلکل آؤ بارہ میں دیئر کنے ایسے روانگی کہ بھائی آج آگئے مخلوقم اما ادا طرف تم الحمدللہ اڑے جنگ نہ بوتا نا کو زاک کے جنگ کوتا براس براس سے جنگ بوتا لیکن طرف تم نے باس کو خون نہ بوتا اور باس جوانی نہ باری تو بھائی مچھا نے خاطر گنجائش بل ہمی اولاد خاطر تکٹے ہمی اولاد امی اولاد ایسے مرو سے اے آر کو دا نے کرے ٹھیک ہے نا تو باز باز میں نتوار لتی دماغ کم میں مرو سے پچت کو منی کا تاثر بو پس انسان نے ہر جگہ مسئلے بھی اساس مسئلے اساسی نویت ہے وہ امن و امان مسئلہ بھی من سخت پریشانی میں بالکل پریشانی ہے نہ کمی دور کریں اور ڈسکشن کریں کہ بس بس منتوار منتوار